कुछ स्टूडेंट्स हमें रमजान में कंसिस्टेंटली ज्वाइन नहीं कर रहे जो गैर रमजान में किया करते थे, जैसे अब्दुल्ला सुलेमान है फॉर एग्जांपल। जी जी, शुरू करें जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन। फेल के सबक में, फेल के टॉपिक के तहत, मजमून के तहत जो हमने पढ़ना शुरू किया, थोड़ा सा उसका हम उसको समराइज करते हैं। या उससे पहले हमने क्या पढ़ा, पहले मैं उसका खुलासा बयान कर देता हूँ ताकि सारा शुरू से जो है वो गो थ्रू हो जाए। हमारे इस कोर्स का तरीकाकार ये है कि हम इसमें एक तो इशारों की जुबान का इस्तेमाल करते ही हैं, ये हमारी मेथोडोलॉजी है, लेकिन उसके साथ साथ हम उन अल्फाज का हमने चुनाव किया है जो बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंटली, कसरत के साथ कुरान करीम में आते हैं। और मकसद हमारा ये है कि हम थोड़े अरसे के अंदर कम वक्त में ज्यादा अहाता कर लें अल्फाज का, हमारा जखीरा अल्फाज बहुत बड़ा हो जाए और हम तकरीबन 40 से 50% कुरानी जो अल्फाज हैं उनका तर्जमा करने के काबिल हो जाए इस कोर्स को मुकम्मल करने के बाद। तो इस अपने अज़म को, इस मकसद को मद्देनजर रखते हुए हमने अल्फा आगाज किया ज़मायर के साथ। ज़मायर क्या है? प्रोनाउंस हैं, किसी भी ज़ुबान के अंदर उनका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा है। और प्रोनाउंस हमने दो तरह के पढ़े। सबसे पहले ज़मायर मुनफसिला पढ़े, जिनको आप डिटैच्ड प्रोनाउंस भी कह सकते हैं। ऐसे प्रोनाउंस जो सब्जेक्टिव प्रोनाउंस हैं, जो एक सब्जेक्ट को रिप्रेजेंट करते हैं और किसी के साथ जुड़कर नहीं आते बल्कि अलग से लिखे जाते हैं। हुआ, हुमा, हुम, मुजक्कर और मुअन्नस दोनों के हमने प्रोनाउन सीखे। मुजक्कर से शुरू करें अगर, हुआ, हुमा, हुम, अंता, अंतुमा, अंतुम, अना, नहनु। और मुअन्नस के लिए हिया, हुमा, हुन्ना, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना, अना, नहनु। मतलब क्या है? वो एक मुजक्कर, वो दो, वो सब, आप एक, आप दो, आप सब, मैं, हम सब। इस तरह वो एक मुअन्नस, वो दो मुअन्नस, वो सब, आप एक मुअन्नस, आप दो, आप सब, मैं और हम सब। और ये अ, हम इसको जो कैटेगराइज करते हैं वो ये कि हम तीन सीगे गायब के हैं, तीन अल्फाज गायब के हैं, तीन अल्फाज मुखातिब के हैं और दो किसके हैं? मुतकल्लिम के हैं। और अरबी जुबान के अंदर ड्यूअल को या तस्निया को अलग से चूंकि शुमार किया जाता है, इसलिए हम वाहिद तस्निया और जमा की बात करते हैं, जो कि दूसरी जुबानों में तस्निया आमतौर पर नहीं होता। और ये वो प्रोनाउंस हैं जो ज़माइर मुनफसिला हैं। और ज़माइर मुत्तसिला की अगर हम बात करें, अटैच्ड प्रोनाउंस भी हम उनको कह सकते हैं और ऑब्जेक्टिव प्रोनाउंस भी कह सकते हैं, जो कि किसी ऑब्जेक्ट को रिप्रेजेंट करेंगे। हु, हुमा, हुम, का, कुमा, कुम, ही और ना। ये मुजक्कर के लिए हो गए। मुअन्नस के लिए हा, हुमा, हुन्ना, की, कुमा, कुन्ना, ही और ना। और ये अल्फाज सुन के आपको पता चल रहा है कि ये अल्फाज कुरान करीम में इस तरह से नहीं है कि आपने कभी सुने, क्योंकि ये अटैच होने वाले प्रोनाउंस हैं और हमेशा आखिर में जुड़ते हैं। और किस तरह के अल्फाज के आखिर में ये जुड़ सकते हैं, हमने इसको भी कई बार दोहराया कि अल्फाज की अकसाम कितनी है। पहले आपको ये पता होना चाहिए, अरबी जुबान के अंदर ब्रॉडली स्पीकिंग या बेसिकली तीन जो है बुनियादी तौर पर तीन अकसाम है अल्फाज की: इसम, फ़िल और हर्फ। कोई भी लफ्ज आप अरबी जुबान का ले लें, पुरानी अरबी की कोई आयत का कोई लफ्ज जो है वो पिक कर लें, रैंडमली कोई भी पिक कर लें, या हर्फ हो। इसम का क्या मतलब है? वो नाम होगा। इसम नाम से है, अस्मा उसकी जमा है, किसी चीज का नाम, किसी जगह का नाम, किसी कॉन्सेप्ट का नाम, वगैरह वगैरह। और फेल क्या होगा कि एक एक्शन वर्ड होगा, एक ऐसा लफ्ज जिसमें किसी काम के होने या करने का बताया जा रहा होगा। और हर्फ क्या है? जो ना इसम है ना फेल है, बल्कि वह इन दोनों को मिलाने के लिए इस्तेमाल होता है। आमतौर पे हर्फ का लफ्ज उर्दू में जो हम वो है एक खास एक अल्फाबेट लेटर के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, या लेटर इसका इंग्लिश टर्म है, और हरूफ उसकी जमा है। हरूफ तहज्जी हम कहते हैं अल्फाबेट लेटर्स को। तो हर्फ आमतौर पे बहुत छोटे होते हैं, यानी कि वो लेटर्स ही होते हैं। अलिफ, बा, ता, सा वगैरह में से कुछ होंगे। जब बी एक हर्फ है या ली एक हर्फ है, लेकिन बाज औकात वो एक ज्यादा लेटर से मिलकर भी हर्फ बन रहे होते हैं, तब भी हम उसको हर्फ ही कहते हैं। तो कोई भी लफ्ज जो है वो चूंकि इन तीनों में से कोई एक होता है हमेशा। और जमायर मुत्तसिला जो है, आप सकते हैं इसम के आगे आप उसको जोड़ लें, फेल के आगे जोड़ लें, और या आप हर्फ के आगे उसको जोड़ लें। इसम आप ले लें, कितुका, किताबुकुमा, किताबुकुम, किताबी, किताबुना। मुज़क्कर के लिए हो
किताबुहा, किताबुहुमा, किताबुहुन्ना, किताबुकुम, किताबुकुन्ना, किताबी, किताब। और इसम के आगे जब भी जोड़ेंगे तो निस्बत होगी दो की आपस में। का के की रा रे री तर्जमे में आ जाएगा, उस एक की किताब, उन दो की किताब, उन सब की किताब, आप एक की किताब, आप दो की किताब, आप सब की किताब, मेरी किताब, हमारी किताब, उस एक मुअन्नस की किताब, उन दो की किताब, उन सब की किताब, आप एक मुअन्नस की किताब, आप दो की किताब, आप सब की किताब, मेरी किताब, हमारी किताब। किताब ले लें, कोई भी इसम आप ले सकते हैं, बहुत सारे नाउन्स हैं, ऑब्जेक्ट्स के नाम है, जगहों के नाम है, वगैरह वगैरह, कॉन्सेप्ट्स के नाम है, दीन ले लें आप, रसूल ले लें, वगैरह वगैरह, रब ले लें। और फिर इसी ज़मीर मुत्तसिल को आप फेल और हरूफ के आखिर में भी जोड़ते हैं, जो कि हम अभी देखते हैं। और इसम की जमा कैसे बनाते हैं, तस्निया कैसे बनाते हैं, ये भी हमने देखा। किसी भी इसम के आगे आनी लगा दें या आईनी लगा दें तो वो तस्निया बन जाता है, दो में कन्वर्ट हो जाता है। मुस्लिम एक मुसलमान है, मुस्लिमान ही आपने क्या दिया तो दो मुसलमान हो गए, या मुस्लिमैनी दो मुसलमान। मुस्लिमतुन एक मुसलमान औरत है, मुस्लिमतानी कर दें या मुस्लिमतैनी कर दें तो दो मुसलमान होते हैं। और फिर जमा कैसे बनाते हैं, अगर मुजक्कर है तो आखिर में ऊना या ईना लगा देते हैं, मुस्लिमूना ज्यादा मुसलमान, या मुस्लिमीना ज्यादा मुसलमान। और अगर मुअन्नस है तो आखिर में आत लगाते हैं, मुस्लिमात या मुस्लिमातुन, और बस मुस्लिमातुन, मुमिनातुन, इस तरह कोई भी मुख्तलिफ आप वर्ड्स बना सकते हैं। तो मुअन्नस और मुजक्कर की जमा जो है उसके आखिर का फर्क होता है, लेकिन तस्निया में आनी और आईनी ही लगता है, तस्निया में ये कॉमन। फिर मुख्तलिफ उसके बाद हमने अल्फाज देखे जो बहुत फ्रीक्वेंटली आते हैं। सिक्स डायरेक्शंस के लिए कौन से अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, हम उनका जिक्र नहीं करेंगे वक्त के काम में। और उसके अलावा सिक्स लोकेटिव नाउन्स कौन कौन से हो सकते हैं। छह मशहूर रिश्ते हमने देखे, बाप, बेटा, बहन, बेटी, माँ, वगैरह वगैरह। और इसी तरह हमने जो है वो छह मजीद नाउन्स देखे जो बहुत कम फ्रीक्वेंटली इस्तेमाल होते हैं, जैसे पास है, या आस पास है, या लदा, इंदा, हौला, मा बैना, बहुत कर दी। और हरूफ में सबसे ज्यादा जो बुनियादी हरूफ हैं अरबी जबान के अंदर, वो हरूफ जर हैं, जो किसी भी जबान में सबसे बुनियादी होते हैं, जिनको आप प्रीपोजिशंस कहते हैं। तो हरूफ जर भी बहुत सारे हैं, लेकिन उसमें से सिर्फ 7 हमने लिए जो बहुत फ्रीक्वेंटली आते हैं। बी, ली, मिन, अन, इला, अला, फी। बी का मतलब क्या है, 7। और ली का क्या है, के लिए। मिन का और अन का मतलब से है, अन बारे में भी आता है बाज़ औक़ात। इला तरफ है, अला ऊपर है, फी में है। बी को आप कैसे याद रख सकते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से याद रख लें, अल्लाह के नाम के साथ, या आऊज़ु बिल्लाह से याद रख लें, अल्लाह की पनाह के साथ। या जो है वो ली को आप कैसे याद रखें, अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। इसी तरह मिन को कैसे याद रखें, मिनश शैतानिर रजीम, शैतान दूत से, आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम में आता है। और अन को कैसे याद रखें, रदी अल्लाह अन्हु, रदी अल्लाह अन्हा। इसके साथ फिर आप ज़मीरें लगाते जाएं, ज़मीर मुत्तसिल, और इसकी मशक कर लें। और इला को कैसे याद रखें, इन्ना लिल्लाहि अस्सलामु अलैकुम, बहुत आसान है, आप सब पर सलामती हो, आप सब पर सलामती हो, आप सब पर, अला पर। फी में, फी को कैसे याद रखें, फी सबीलिल्लाह से याद रख लें, दुनिया व मा फीहा से याद रख लें। या कोई आयत और आपको याद रखती, फी दीनिल्लाह से याद रख लें। हर एक के साथ एक आयत याद रख लें। और वैसे ही आप इसकी मशक हमने इतनी की है कि ये आप तक याद होने चाहिए। और उसके मजीद, उसके बाद मजीद कुछ 6 हरूफ हमने देखे, इन्ना, अन्ना, का, अन्ना, लाकिन्ना, लैता, लअल्ला। ये भी 6 खास हरूफ हैं, इनका इस्तेमाल भी काफी है, खास तौर पे इन्ना और का इस्तेमाल बहुत ज्यादा है, लअल्ला का इस्तेमाल भी बहुत ज्यादा है। हरूफ जर के बारे में खास बात हमने ये देखी कि अपने बाद वाले को अक्सर जेर देते हैं, यानी उनके नीचे कसरा या जेर आ जाती है, जैसे बिल्लाही, मिनल्लाही, लिल्लाही, इलल्लाही। हा के नीचे जेर आ रही है लफ्ज अल्लाह के। या फिर जो है वो दूसरी शक्ल आती है लिल मुमिनीन और लिल मुमिनैनी। इसी तरह से, और जो कि वो अपने बाद वाले को जबर दे देते हैं आमतौर पे, फतहा जिसको बोलते हैं अब, जबर। जैसे इन अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, का अल्लाह, अल्लाह। और लअल्ला के साथ साथ तो आमतौर पे यहाँ तक ये 8 इसबात बनते हैं, जिसमें हमने मुख्तलिफ नाउन्स को भी देखा, प्रोनाउंस नाउन्स का पार्ट ही है,
اور حروف को देख लिया, 2 लेसन हमारे हरूफ पर मुश्तमिल थे. 9th लेसन से हमने शुरू किया कौन सा टॉपिक, वर्ब्स का टॉपिक, अफआल का टॉपिक. और हमने ना सिर्फ अफआल को सीखा, हमने एक और बड़ा अहम कॉन्सेप्ट उसमें लर्न किया जो कि अरबी जुबान की एक बड़ी खूबसूरती भी है और उसके एक रूल बेस्ड लैंग्वेज होने के बारे में बताती है कि अरबी जुबान में बहुत सारे अल्फाज जिसमें नाउन्स भी शामिल हैं और जो कि किससे बनते हैं, उनकी बुनियाद क्या है, जड़ क्या है उनकी, 3 लेटर्स. 3 लेटर रूट होता है बहुत सारे अल्फाज की बुनियाद में. जैसे एक दरख्त की बुनियाद जड़ होती है और उससे फिर शाखें, पत्ते जो है वो उगते हैं. इसी तरह ये 3 हरूफ है, ये इनसे बहुत सारे फूटते हैं अल्फाज अरबी जुबान के, उनका इश्तिकाक होता है, मुश्तक होते हैं अल्फाज. तो आ, वो अल्फाज जो है वो ये 3 लेटर रूट हैं, ये बहुत सारे अफआल की बुनियाद भी बनते हैं. और फिर हमने फेल की अकसाम देखी अरबी जुबान के अंदर. फेल की अकसाम कौन सी हैं, फेल माजी और फेल मुजारे, ये 2 हमने बुनियादी अकसाम देखी. बाकी जुबानों में क्या है या उर्दू में क्या है, माजी, हाल और मुस्तकबिल. जमाने के एतबार से 3 किस्में बनती हैं फेल की, माजी, हाल और मुस्तकबिल. लेकिन अरबी में क्या हुआ, माजी तो माजी ही है, यानी गुजरे हुए जमाने की बात हो रही है, ऐसा काम जो गुजरे हुए जमाने में है. लेकिन हाल और मुस्तकबिल यकजा कर दिया गया एक के अंदर, जिसका नाम रख दिया गया मुजारे, फेल मुजारे. और फेल मुजारे जो है वो दोनों के मानी दे सकता है, एक ही लफ्ज जो है वो दोनों के मानी देता है. फेल माजी को बनाने के लिए आपको रूट लेटर्स की जरूरत पड़ेगी, यानी फेल जितने भी है ना वो तो बस है कि रूट लेटर से बने. हाँ, नाउन्स का मामला ऐसा नहीं है. नाउन्स के अंदर कुछ ऐसे हैं जो रूट लेटर से बनते हैं और उनमें से हम देखेंगे अगले से अगले सबक में देखेंगे जो ऐसे नाउन्स जो रूट लेटर से बनते हैं. लेकिन बहुत सारे ऐसे नाउन भी हैं जो रूट लेटर्स के मोहताज नहीं है, बस फिक्स नाउन्स हैं, जामिद है. लेकिन जो फेल है वो हमेशा हमेशा रूट लेटर से होगा, जरूर बिस जरूर जिसको कहना चाहिए, वो रूट लेटर से बनता है. फेल माजी जो है वो भी 3 लेटर रूट से बनेगा, फेल मुजारे भी 3 लेटर रूट से बनेगा. और फेल अमर जो है वो बेसिकली मुजारे से हम मजीद उसको मॉडिफाई करके अमर नहीं बना रहे होते हैं, तो उसकी बुनियाद भी 3 लेटर रूट होती है. और फेल माजी के लिए फिर हम क्या करते हैं, रूट लेटर्स के अलावा बेसिकली हमें क्या जरूरत है फेल बनाने के लिए, माजी हो या मुजारे, हमें औजान की जरूरत है, हमें सांचों की जरूरत है. औजान या वजन जो है ये शायरी वाला वजन है, जैसे आप किसी क्या जो है वो साउंड पैटर्न क्या होगा आपके पास, अगर आप 3 लेटर्स आ गए हैं तो उन पे क्या तश्कील क्या करें, तश्कील यानी कि उसके ऊपर जो तश्कील मार्क्स जिसको हम बोलते हैं, यानी जेर जबर पेश, फतहा दम्मा कसरा, ये हम जो है वो क्या डालें उसके ऊपर, किस तरह से डालें, तनवीन डालें या ना डालें वगैरह वगैरह. तो फेल माजी के लिए क्या करते हैं, हम वजन जो लगा दें. अब आपने कहा जी के बाद आपने लिया, तीनों पे जबर लगा दें, ज़राबा बन गया. फतहा लिया, तीनों पे जबर लगा दें, फतह बन गया. जीम आइन लाम लिया, तीनों पे जबर लगा दी, जाअला बन गया. इसी तरह जो है वो दूसरा वजन क्या है कि आप फाइला का वजन लें, जो सेकंड लेटर है रूट लेटर, उसके नीचे जेर देते, बाकी दोनों पे जबर रखें. तो आइन लाम मीम को हमने लिया तो क्या बन गया, अलिम. सीन मीम आइन को लिया, समिया. और तीसरा हमारे पास वजन क्या है फेल माजी का, फाउला. आइन कलमे पर यानी सेकंड जो रूट लेटर है उस पर पेश लगा दें, तो फाउला के वजन पर फिर और भी बहुत सारे कारूमा, बाउदा, इस तरह के अल्फाज बन सकते हैं. लेकिन हमने इसको स्टडी नहीं किया, हमने कहा कि फाउला का इस्तेमाल बहुत कम है, लिहाजा इसको स्किप कर दें आसानी के लिए. सिर्फ फाला और फाइला, इन 2 वजन को हमने लिया, उसकी मशक की और उसकी मुख्तलिफ हमने एग्जाम्पल देखी. अब एक गर्दान भी आपको मैं चूंकि अब समरी पेश कर ही रहा हूँ, तो फाला फाला फालू, अच्छा अब हमने पहला सीगा तो बन गया हमारा वजन के साथ, लेकिन मजीद सीगे कैसे बनाएंगे और मजीद सीगे जो बनाए जा रहे हैं उसमें फर्क क्या है. यानी कि उस एक ने किया फाला, आप कहना चाहते हैं उन 2 ने किया, फिर उन सब ने किया, आप एक ने किया, आप 2 ने किया, आप सब ने किया, मैंने किया, हमने किया, और मुजक्कर की बात कर रहे हैं और यही काम मुअन्नस के लिए करना चाहते हैं. तो बेसिकली इसके अंदर तब्दीली क्या आ रही है, हर सीगे के अंदर फर्क क्या है, फर्क है करने वाले का, सब्जेक्ट का. और कोई भी फेल बगैर फाइल के नहीं होता, इसको हमने बारहा दोहराया है ताकि ये पुख्ता हो जाए आपके जहन में कि कोई भी फेल बगैर फाइल के नहीं हो सकता. करने वाला होगा तो काम होगा, वरना कोई भी काम खुद खुद नहीं होता, ऑटोमेटिक कुछ नहीं होता. इस कायनात में कुछ भी ऑटोमेटिक नहीं होता. अगर कुछ लग भी रहा है और ये हमें तसव्वुर
اس میں بھی یاد رکھنا ہے اپنے سبق کے اپنے قرآنی عربی کے اندر بھی جو ہے اس کی علامت آپ لگاتے چلے جائیں گے. فعال میں فاعل کی علامت کی ضرورت نہیں ہے. پہلا صیغہ بائی ڈیفالٹ کہ وہ کرنے والا وہ ایک مرد ہے ہوا ہے. اب اس میں آپ نے مزید بدلنا ہے تو آپ آگے فاعل کے آخر میں علامت لگا دیں. فعال فعال الف لگا دی تسنیہ کی علامت وہ دو ہو گئے. فعال واو لگا دیا جمع کی علامت جو ہم نے ابھی مسلمون میں پڑھی. پھر مخاطب کے لیے واحد مخاطب کے لیے انتا سے علامت لے لی تازہ بٹا فعلتا فعلتما فعلتم انتا انتم انتم سے تا تما تم لے لیا. فعلتا فعلتما فعلتم فعلت فعلنا. متکلم کے لیے سب سے مختلف علامت لے لی تاپش تو لگا دیے فعلت اور نون زبر نا جو کہ ضمیر متصل میں آلریڈی آ رہا ہے کتاب دیننا سے ہم نے نا نو نا لے لیا فعلنا ہم نے کیا. اور پھر مؤنث کے لیے فعلت تا ساکن اور اسی طرح اور علامت دی. تو فعل فعلا فعلت فعلت فعلتما فعلتم فعلنا نون کو لمبا نہیں کرنا فعلنا نون زبر فعلتی فعلتما فعلتن فعلت فعلنا. ترجمہ کیا ہوگا؟ اس ایک نے کیا ان دو نے کیا ان سب نے کیا آپ ایک نے کیا دو نے کیا آپ سب نے کیا میں نے کیا ہم نے کیا. اس ایک مؤنث نے کیا ان دو نے کیا ان سب نے کیا آپ ایک مؤنث نے کیا آپ دو نے کیا آپ سب نے کیا میں نے کیا ہم نے کیا. ترجمہ سن کے ہی پتہ چل رہا ہے کہ ایک کام ہو رہا ہے کوئی ایکشن ہو رہا ہے اور زمانہ ماضی کے اندر ہو رہا ہے. اب آپ اس کی مختلف اگزامپلز لیتے چلے جائیں. فعالہ کے وزن پر فاعلہ کے وزن پر بہت سارے الفاظ ہیں قرآن کریم میں ان کے ورڈ کلاؤڈز ہم نے دیکھے جو آتے ہیں فعالہ اور فاعلہ کے وزن. ضربہ کے ساتھ گردان کریں گے تو ضربہ ضربہ ضربو ضربت ضربتما ضربتم ضربتو ضربنا. اور اسی طرح جعل کے ساتھ کریں جعل جعل جعلو جعلت جعلتما جعلتم جعلتو جعلنا. پھر علم فاعلہ کے وزن پر آ جائیں علم علما علمو علمت علمتما علمتم علمت علمنا. سمع سمعا سمعو سمعت سمعتما سمعتم سمعت سمعنا. اس ایک نے سنا ان دو نے سنا ان سب نے سنا. ترجمہ اسی طرح رہے گا. جو روٹ لیٹرز کے اندر معنی پائے جا رہے ہیں وہی معنی آئیں گے اور فعل ماضی کے مطابق آپ اس کا ترجمہ کر دیں گے. عالمہ کا تعلق جاننے سے ہے. سمیعہ کا تعلق سین میم عین کا تعلق سننے سے ہے. واد رابہ کا تعلق مارنے سے ہے تو مارنے کا ترجمہ ہوگا. جیم عین لام کا تعلق بنانے سے ہے تو بنانے والا ترجمہ ہوگا. فعل ماضی کور ہو گیا. اس کے بعد آ گیا فعل مضارع لیکن نہیں. فعل ماضی میں جب بھی فعل کی ہم بات کر رہے ہیں تو آپ نے نہیں بھولنا کہ فاعل کی بات تو ہم نے کر لی فاعل انڈرسٹوڈ ہے اور ایک ضمیر کی شکل کے اندر ہر صیغے میں موجود ہے. اور وہ ضمیر کون سی ضمیر ہوگی؟ ہمیشہ ضمیر منفصل ہوگی کیونکہ ہم نے شروع میں بات کی ہے کہ ضمائر منفصلہ جو ہوتے ہیں ان کو آپ سبجیکٹو پروناؤنس بھی کہتے ہیں. دے ریپرزینٹ اے سبجیکٹ. سبجیکٹ یعنی فاعل. تو فعل کے اندر جو فاعل ہے وہ بیسیکلی ضمیر منفصل کی شکل میں آلریڈی چھپا ہوا ہے. مستتر اس کو بولتے ہیں عربی میں. ضمیر مستتر ہے یعنی چھپا ہوا پردے کے پیچھے ہے پردے سے ہے مستتر. تو ہوا پہلے فعال کے اندر ہوا یہ ہوا ہما انت انتما تم انا نحن ہی ہما ہن انتی انتما تم انا نحن. یہ جو ہم نے فعل کی صیغہ دیکھی ہیں یہ ہر ایک جو ہے رسپیکٹیو اپنے صیغے کے اندر چھپا ہوا ہے. لیکن جب ہم مفعول کی بات کریں گے تو اب فاعل تو انڈرسٹوڈ ہے اور مفعول آپشنل ہے. فاعل کے بغیر فعل ہو نہیں سکتا. مفعول آپشنل ہوتا ہے. ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ مفعول کا ذکر کرنا چاہ رہے ہیں کہ نہیں چاہ رہے. بعض اوقات انفارمیشن ادھوری ہوتی ہے بغیر مفعول کا ذکر کیے. بعض اوقات انفارمیشن کمپلیٹ ہو جاتی ہے. تو جہاں مفعول کا ذکر آئے گا وہاں پر اور آپ نے مفعول کو لانا بھی ضمیر کی شکل میں ہے. جعل اس نے بنایا اور کس کو بنایا؟ اس ایک کو بنایا. تو اب ہو آپ لانا چاہ رہے ہیں سوری آپ جو مفعول ہے وہ ضمیر ہی ہے. اس ایک نے کو بنایا ان دو کو بنایا ہم نے بنایا آپ سب کو آپ نے مدد کی ہماری وغیرہ وغیرہ. اس طرح بہت سارے جو ہے وہ بات ہوتے ہیں. تو اب مفعول کے لیے کون سی ضمیر لائی جائے گی؟ ہم نے حرف حروف کے اینڈ پہ بھی لگائی ہیں ناؤنس کے اینڈ پہ بھی لگا کے مشق کی ہے. اور اب یہ ایکسپلیسٹ ہوں گی. اب یہ چھپی ہوئی نہیں ہو سکتی. فاعل کی ضمیر کی لگانا پڑے گا. تو آپ کہتے ہیں فعل ہو فعل پہلا صیغہ لیا فعل اس کے آگے آپ مفعول کی ضمیر لگاتے چل جائیں. فعل فعلهما فعلهم فعلك فعلكما فعلكم فعلني. یہاں پر فعلی نہیں ہو سکتا. نون کا اضافہ ہمیشہ کرنا پڑے گا فعل میں. یہ بھی بتایا تھا آپ کو. فعلنی فعلنا. ترجمہ کیا؟ اور فعلھا مفعول کی مؤنث کی بھی ضمیریں لائی جا سکتی ہیں. فعلہما فعلہن فعلکی فعلکما فعلکن فعلنی فعلنا.
तर्जुमा क्या होगा, उस एक ने किया उस एक को, उस एक ने किया उन दो को, उस एक ने किया उन सबको, उस एक ने किया आप एक को। क्या किया, जेनेरिक बात हो रही है। और किस तरह का लफ्ज आप कहना, आप बात क्या कहना चाह रहे हैं उसके मुताबिक आप फेल का सीगा इस्तेमाल करें और उसके मुताबिक मफूल की ज़मीर ले आए। मैंने आपसे कहा था कि कॉम्बिनेशन किसी भी तरह का कोई कॉम्बिनेशन बन सकता है। और कुरान करीम से फिर हमने मुख्तलिफ एग्जाम्पल्स देखी। हमने देखा इसको खलक़ा के साथ, और रज़क़ा के साथ, और ज़लमा के साथ, और रहीमा के साथ। हमने बहुत सारी एग्जांपल्स जो है वो देखी जिसमें मफूल की ज़मीरें कुरान करीम में लग रही हैं और बहुत फ्रीक्वेंट है, क्योंकि मफूल के बगैर अक्सर औकात बात अधूरी होती है। अब तख्लीक की आप बात कर लें, जब भी तख्लीक का जिक्र आएगा तो अल्लाह ताला की तख्लीक का जिक्र आ रहा है कि अल्लाह ने तख्लीक किया, या अल्लाह ताला कहते हैं कि हमने तख्लीक किया। अब किसको तख्लीक किया, ये रिस्क देने की बात है। रिस्क दिया अल्लाह ने किसको, रज़क़नाकुम, हमने रिस्क दिया तुम्हें, रज़क़नाहुम, हमने रिस्क दिया उन्हें, वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, और जो हमने रिस्क दिया उसमें से वो खर्च करते हैं। और खलक़कुम या अय्युहन्नासु उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम, उसने तख्लीक किया तुम सबको। तख्लीक है, रिस्क है, ऐसे बहुत सारे ऐसे वर्ब्स हैं, अफ़आल हैं जिनके साथ नाउन जो, जिनके साथ मफूल जो है उसकी जरूरत बहुत ज्यादा होती है। और मफूल जो है वो जमीर की शक्ल में होता है बाज़ औक़ात, और बाज़ औक़ात एक प्रॉपर एक नाउन होता है, जमीर नहीं होता। लेकिन अभी हम बात किसकी कर रहे हैं, जमीर की। जो प्रॉपर नाउन वाली बात है ना, फाइल का एक प्रॉपर नाउन होना, जमीर ना होना, और मफूल का एक प्रॉपर नाउन, ये एक अलग से एक टॉपिक है जिस पे आप समझ लीजिए कि एक्स्ट्रा लेसन्स हैं जो मैंने लेवल 1 के बाद प्रिपेयर किए हुए हैं। और ये कुरान करीम का तर्जमा करने के लिए बहुत ज्यादा अहम है इनको पहचानना, सही तर्जमा करने के लिए। वरना आप अंदाजन तो तर्जमा कर सकते हैं, और बहुत सारी आप में से स्टूडेंट्स कर भी लेते हैं, मैंने देखा। इस्तेदाद है माशाल्लाह, आपने तर्जमा तफसीर कुछ ऑलरेडी पढ़ रही हैं स्टूडेंट्स, तो उनमें इस्तेदाद है, वो तर्जमा फटाफट आप कर लेते हैं। लेकिन उसमें गलतियां इस तरह की होती हैं, टेक्निकल मिस्टेक्स। और उसकी वजह क्या होती है, जो मैंने देखा स्टूडेंट्स को, ये फाइल और मफूल के ऊपर आके बहुत सारे अच्छे खासे स्टूडेंट्स जो है ना वो कंफ्यूज हो जाते हैं। तो जिंदगी रही तो इंशाल्लाह उसके बारे में भी बात करेंगे, और उसको देखेंगे कि हमने किस तरह प्लान करना है, इसी कोर्स को हमने आगे थोड़ा प्रोलॉन्ग करना है या इसको नए कोर्स की शक्ल देनी है, वो इंशाल्लाह ताला हम डिस्कस कर लेंगे। और जी, यहाँ तक हमने बात कर ली किसकी, फेल की। हमने जनरल बात की है, रूट लेटर्स का कॉन्सेप्ट डिस्कस कर लिया, फेल माजी मुजारे दो अकसाम का जिक्र किया, फेल रूट लेटर्स के साथ हमने जिक्र किया कि औजान वजन क्या होते हैं, उनका क्या रोल होता है सांचों का। फेल माजी के हमने 3 औजान देखे, फेल माजी के सीगे बनाने सीख लिए जिसमें फाइल की जमीर ऑलरेडी होती है, जो कि फाइल के बगैर फेल हो नहीं सकता। और फिर मफूल जो है ऑप्शनल है, तो उसके लिए क्या किया जाता है, अगर जमीर की शक्ल में लाना हो तो जमीर जमायर मुत्तसिला को उसके आखिर में लगा दिया जाता है। इसकी नफी करनी हो फेल की तो क्या करते हैं, उसके शुरू में हरूफ नफी लगा देते हैं। हरूफ नफी दो मोस्ट कॉमन कौन से हैं, माँ और ला, ये हमने पढ़े। माजी और मुजारे की बात नहीं कर रहे, हम जनरल बात कर रहे हैं। हरूफ नफी मोस्ट कॉमन कौन से हैं, दो। एक है माँ, मीम ज़र अलिफ माँ, और दूसरा है ला। माँ जो है उसके और भी माने होती हैं। माँ एक लफ्ज अरबी जुबान का ऐसा है जो 2-3 मानी जो है वो रखता है, और ये कंफ्यूजिंग हो जाता है कि ज्यादातर माँ जो है वो जो वाला माँ होता है, जिसके मानी होते हैं जो, इसको माँ मौसूला भी हम कहते हैं ग्रामर की टर्म में। और बाज़ औक़ात माँ जो है वो नहीं वाला होता है, नफी वाला, नाफिया होता है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं उस माँ की जो नहीं के मानी देगा। इसको हम फेल माजी के शुरू में लगा सकते हैं, और ला को भी फेल माजी के शुरू में अगर आप लगा देंगे तो नफी हो जाएगी। आप कहते हैं फ़ाअल उसने किया, मा फ़ाअल उसने नहीं किया। फ़ाअलता आपने किया, मा फ़ाअलता आपने नहीं किया। नसरता आपने मदद की, मा नसरता आपने मदद नहीं की। ज़लमतु मैंने जुल्म किया, मा ज़लमतु मैंने जुल्म नहीं किया। और ला भी लगा सकते हैं, लेकिन ज्यादातर फेल माजी के लिए किसका इस्तेमाल होगा, माँ का इस्तेमाल होगा। लेकिन चूंकि माँ में जो के मानी भी आ जाते हैं, तो आप क्या करेंगे, कहाँ पे हम नहीं के मानी करेंगे, उसके लिए कुछ टिप्स थी जो मैंने आपको दी। एक तो ये है कि अगर माँ के बाद उसी आयत के अंदर, जुमले के अंदर कहना चाहिए। बात बात आयत के बाद भी आ रहा होता है, अगली आयत में इल्ला आ रहा हो, तो काफी हद तक ये चांस होता है कि वो माँ नहीं वाला माँ, ये लाकिन आ रहा हो, ये लाकिन ना आ रहा हो, तो उसका मतलब है कि माँ के मानी क्या है, नहीं क्या। लेकिन उसके बगैर भी माँ जो है वो नहीं के मानी दे देता है, जैसे माँ अगना अन्हु मालुहु व मा कसब, सूरह लहब में हम पढ़ते तब्बत यदा अबी लहब व तब, माँ अगना अन्हु मालुहु व मा कसब। यहाँ पे माँ जो है ये वही है, अगना फेल माजी है, वजन अगर से आप अभी नहीं पहचान पाएंगे, लेकिन माँ शुरू में नफी वाला है। तो फेल की नफी करने के लिए क्या करेंगे, माँ या ला में से शुरू में
आप कोई हर्फ लें और लगा दें, वही सारे सीगे वैसे ही रहेंगे और नफी। फेल मुजारे की अगर हम बात करें तो फेल मुजारे में क्या होगा, फेल मुजारे में भी वही कॉन्सेप्ट है, क्योंकि है तो फेल ही ना। तो आप रूट लेटर्स लेंगे जो कि आपने फेल माजी के लिए थे, वही रूट लेटर्स इस्तेमाल होंगे, कॉमन है। लेकिन अब फर्क क्या होगा, वजन का फर्क होगा, सांचा फर्क। इसकी मिसाल भी मैंने आपको दी थी, एक हिस्सी मिसाल या रियल वर्ल्ड एग्जांपल, कि जिस तरह बेकरी में हम बिस्किट्स बनाते हैं तो रॉ मटेरियल बाद औक़ात सेम होता है, मैदा वगैरह उस तरह की चीजें, और सांचे मुख्तलिफ होते हैं तो बिस्किट्स की शक्लें मुख्तलिफ होती हैं। गोल बिस्किट बन रहे हैं, चौकोर बन रहे हैं, ट्रायंगुलर शेप बन रहे हैं। तो यहाँ पर भी वही कॉन्सेप्ट है कि रूट लेटर सेम है, जो कि रॉ मटेरियल का रोल प्ले कर रहा है, और आपने सांचा फर्क लिया और फेल मुजारे। अब जब सांचा फर्क लिया और फेल मुख्तलिफ बना है तो मतलब भी मुख्तलिफ होगा। ये नहीं हो सकता कि मतलब आप फेल माजी वाला कर दें। तो आप फेल मुजारे के लिए कौन से औजान इस्तेमाल होंगे, तीन वजन इसके भी हैं। और इसके वजन में खास बात क्या है, या मुख्तलिफ बात क्या है, इनफरादी बात क्या है, मुनफरिद मुनफरिद बात क्या है इसकी, कि इसमें एक एक्स्ट्रा लेटर ऐड होता है थ्री रूट लेटर्स के साथ शुरू में। और उस एक्स्ट्रा लेटर को क्या कहते हैं, अलामते मुजारे, जो कि मुजारे को डिफरेंशिएट करने के लिए होता है माजी से। और मुजारे, या आप यूं कह लें कि फौरन मुजारे के बारे में पहचान आपको दे देता है कि ये फेल माजी नहीं है बल्कि मुजारे है। आप उसको देखते ही पहचान लेते हैं। और वो कौन कौन सी, वो अलामत के तौर पे चार हरूफ में से कोई एक होता है। उसको आप याद रखने के लिए एक लफ्ज याद रखते हैं, यतान, यानी या ता अलिफ। या वो याता है, या वो ता होता है, या अलिफ होता है, या। और पहला वजन क्या है, यफ आलू। यफ आलू का मतलब क्या है, तीन रूट लेटर्स हैं, फा आइन लाम की जगह आपने रूट लेटर्स को पुट करना है, शुरू में आपने या जबर या। और जिस तरह से वजन है उसको उस वजन के मुताबिक आपने रूट लेटर्स को रखना है, जैसे फॉर्मूले में आप वैल्यूज पुट करते हैं अलजबरा के। तो अब आप क्या करेंगे, यफ आलू, इसमें मतलब क्या होगा यफ आलू का, वो एक करता है या करेगा, वो एक मर्द, वो एक मुजक्कर करता है या करेगा, यफ आलू। जबकि फाला का मतलब क्या था, उस एक ने किया। तो जमाना फर्क होगा, हाल या मुस्तकबिल दोनों आ जाएंगे। वो एक करता है या करेगा। अब हमने क्या करना है, हमने अगले सीखे बनाने हैं। अगले सीखों में फर्क क्या है, फाइल को बदलना है। फाइल, वाहिद मुजक्कर गायब, वाहिद तस्निया गायब, वाहिद जमा गायब, सॉरी, वाहिद मुजक्कर गायब, तस्निया मुजक्कर गायब, और जमा मुजक्कर गायब। फिर इसी तरह वाहिद मुजक्कर मुखातिब, तस्निया मुजक्कर मुखातिब, जमा मुजक्कर, यानी कि हमने वही फाइल के सीखे, फाइल को बदलना है इन सीखों के अंदर। तो क्या करेंगे, फाइल की अलामत लगाएंगे आखिर में। ये शुरू में अलामत मुजारे चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर ये एक ऑप्शन हमारे पास है। तो यफ़अलु और यफ़अलानी, यफ़अलू, आनी ऊना पूरी एज इट इज आ जाती है इसके आखिर। यफ़अलु वो एक करता है करेगा, यफ़अलानी वो दो करते हैं, और यफ़अलूना वो सब करते हैं। अब मुखातिब के लिए क्या करेंगे, अब मजीद अलामत चेंज करने की जरूरत नहीं है। अलामत मुजारे शुरू में चेंज करें, तफ़अलु ता का इस्तेमाल करें, तफ़अलु तफ़अलानी तफ़अलु, बिल्कुल उसी पैटर्न पे, यफालु यफालानी यफालूना, तफालु तफालानी तफालूना। तीन सिगहे मुखातिब के बन गए, तुम एक करते हो ये करोगे, तुम दो करते हो, तुम सब करते हो। और मेरे और हमारे लिए दो अलामतें मेरे पास बाकी हैं, या और ताऊ को हमने यूटिलाइज कर लिया, बाकी दो रहेगी अलिफ और नून। तो अलिफ को यूज करेंगे वाहिद मुतकल्लिम के लिए, नून को यूज करेंगे जमा मुतकल्लिम के लिए। अफअलु मैं करता हूँ ये करूंगा, और नफअलु हम करते हैं या करें। अब यहाँ पर हम ज्यादा है तो आखिर में ऊन लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि नून काफी है, बस दैट्स इट। ये नून शुरू में आता है मुजारे के अंदर, अलामते मुजारे में, जमा में, जमा मुतकल्लिम में। और ये नून जो है वो आखिर में होता है माजी में, ना, फअलना। और ये माजी और मुजारे को आप, एक तो अलामते मुजारे हेल्प कर रही है, दूसरा आप अगर गौर करें थोड़ा, इनको कंपैरिजन करके देखें इनका, तो ये बड़े मुख्तलिफ, यानी आवाजें बड़ी मुख्तलिफ है। जो माजी है उसकी जो आखिर की अलामतें हैं, उनमें बड़ा फर्क है इनके मुकाबले। वहां आनी ऊना नहीं आ रहा, आ ऊ तो आ रहा है, फ़अला फ़अला फ़अलू। लेकिन इसमें ता तुमा तुम यहाँ पर कहीं नहीं आता आखिर। फ़अलता फ़अलतुमा फ़अलतुम, फ़अलतु फ़अलना। अब मुजाहरा देखिए, यफ़अलु यफ़अलानी यफ़अलूना, तफ़अलु तफ़अलानी तफ़अलूना, अफ़अलु नफ़अलु। माजी के आखिर फर्क है, इसका आखिर फर्क है, इसका शुरू भी फर्क है। अलामत मुजारे शुरू में है, फा कलिमा हमेशा साइलेंट है, साकिन है, साइलेंटली साकिन है। वहां पर फा मुतहर्रिक था, इसके आखिर में पेश है हमेशा। आप देखिए, यफ अलू पहले सीधे में, तफ अलू, अफ अलू, नफ अलू, वहां पर जबर है, फाला, ज़ारबा, अलीमा, फाइला, फाला, फाउला, जो भी हो, आखिर में जबर है। तो ये डिफरेंसेस भी आप साथ साथ नोट कर लें। फाइल की बात हमने कर ली, सीधे बना ली। और हाँ, मुअन्नस के लिए क्या होगा, तफ अलू, बस, मजीद हमने गर्दान इसकी नहीं देखी।
وہ زیادہ کمپلیکیٹ ہو جاتی ہے, بہت آپس میں مکسنگ ہو جاتی ہے, اور استعمال چونکہ قرآن کریم میں بہت کم ہے, تو ہم کیوں اس پہ اتنی زیادہ ایفرٹ پٹ کریں. ان کو پھر ہم چونکہ دیکھ لیں گے لیس فریکوینٹ ورڈ کو, جب آئیں گے کبھی ترجمہ کرتے ہوئے تو انشاءاللہ کوئی نہ کوئی ساتھ میں سیکھ لیں گے. تو تفعلوا جو ریپیٹ ہے پہلے مخاطب کے لیے, واحد مذکر مخاطب کے لیے جو لفظ ہے ایگزیکٹلی وہی ہوگا. تفعلوا تم ایک کرتے ہوئے کرو گے, اور تفعلوا وہ ایک مؤنث کرتی ہے کرے گی. مؤنث غائب کی بات ہو رہی ہے جبکہ مذکر مخاطب کی بات ہو رہی تھی. یہ اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. کیسے ترجمہ فرق کریں گے قرآن میں, کیسے پتہ لگے گا؟ موسٹ آف دا ٹائم مذکر مخاطب بھی ہوگا, لیکن واحد مؤنث غائب ہو سکتا ہے. کانٹیکس کو دیکھنا پڑے گا کہ بات کس کی ہو رہی ہے. اگر پہلے کسی مؤنث کی ذکر گزرا ہے اور اس کا ذکر کرنا ہے کہ وہ یہ کرتی ہے یا کرے گی, تو وہاں پر پھر آپ کیا کریں گے؟ مخاطب مذکر غائب کا ترجمہ کریں. جیسے یوم نقول لجہنم هل امتلأت, جس دن ہم جہنم سے پوچھیں گے کیا تو بھر گئی ہے, تو آپ جہنم ہمیں پتا ہے کہ مؤنث ہے. کیسے پتا ہے؟ علامت تو خیر اس کے آخر میں نہیں ہے, لیکن بہرحال ہمیں پتا ہے جنت جہنم یہ اس طرح کے کچھ الفاظ ہیں, آفاقی چیزیں جو ہیں یہ مؤنث ہوتی ہیں عربی میں. تو جس دن ہم جہنم سے کہیں گے کیا تو بھر گئی ہے, الحم تلاتی, انتی کا وزن یہاں پر آ رہا ہے مؤنث کا اس میں. وتقول هل من مزید, وہ کہے گی. اب تقول تم کہو گے بھی ہو سکتا ہے, اور وہ کہے گی بھی ہو سکتا ہے. تو یہاں پر وہ کہے گی ہم ترجمہ کریں. بس پوائنٹ اس میں کیا ہے کہ کانٹیکسٹ کو دیکھنا ہے آپ نے, اس کے مطابق چلنا ہے. ٹھیک ہے جی, ہمارا وقت تقریباً پورا ہو گیا, لیکن ہم اس کو بس جلدی سے سمرائز کر لیتے ہیں. جو کانسیپٹ مفعول کا ہم نے پڑھا فعل ماضی کے اندر, وہی یہاں پر اپلائی ہوا, ایگزیکٹلی وہی کانسیپٹ ہے. مفعول کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ فاعل کی ضمیر تو چھپی ہوئی ہے صیغہ کے اندر, چاہے مضارع ہے چاہے ماضی ہے. یہاں پر بھی فاعل کی ضمیریں کون سی ہیں؟ ہوا, ہما, ہم, انت, انتم, انتم, انا, نحن. کس کے اندر؟ یفعل, یفعلان, یفعلون, تفعل, تفعلان, تفعلون, افعل, نفعل. اس کے اندر کون سی فاعل کی ضمیریں ہیں؟ ہوا, ہما, ہم, انت, انتم, انتم, انا, نحن. یہ آپ نے نہیں بھولنا. مفعول کی ضمیر جو ہے وہ ایکسپلیسٹلی لانی پڑے گی جہاں مفعول کی ضرورت ہو. تو یفعلہ, یفعلہما, یفعلہم, یفعلک, یفعلکما, یفعلکم. پہلا صیغہ میں نے لیا بس یفعلو, اس کے آگے کوئی بھی مفعول کی ضمیر لگا. یفعلونی, یفعلنا, یفعلھا, یفعلہما, یفعلہن, یفعلکی, یفعلکما, یفعلکن, یفعلنی, یفعلنا. اس کے بعد کوئی بھی صیغہ اٹھائیں آپ اور کوئی سے بھی مفعول کی ضمیر لگا دیں, جو ہے یہ ترجمہ بن سکتا ہے. تو اس پہ ہم نے زیادہ ڈیٹیل میں ہم نہیں کہتے, کیونکہ یہ وہی کانسیپٹ ہے جو فعل ماضی میں ہم نے پڑھا تھا, اور اس کو اسٹوڈنٹس نے پک بھی کیا الحمدللہ, اور ہم نے فیل کیا کہ یہ پک کر لیا آپ لوگوں نے, ضرورت نہیں ہے لہٰذا. تو مفعول کا کانسیپٹ, فاعل مفعول کا کانسیپٹ بالکل وہی ہے, چاہے ماضی ہو چاہے مضارع. صیغوں کا فرق ہے. کیوں فرق ہے؟ کیونکہ اوزان فرق ہے, روٹ لیٹرز کامن. اب جس طرح ہم نے فعل ماضی کی نفی کی تھی, فعل مضارع کی نفی کے لیے بھی وہی دو حروف نفی, ما اور لا, ہم لا سکتے ہیں. ما یفعل, ما یفعلانی, لا یفعل, لا یفعلانی, لا یفعلون, لا تفعل, لا تفعلانی, لا تفعلون, لا افعل, لا نفعل, لا تفعل. وہ نہیں, وہ دو نہیں کرتے ہیں, وہ سب نہیں کرتے, آپ ایک نہیں کرتے, آپ دو نہیں کرتے, آپ سب نہیں کرتے, میں نہیں کرتا, ہم نہیں کرتے. یہ آپ سامنے نہیں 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 لگاتے, شروع میں لا لگاتے جائیں یا ماں لگا دیں. مضارع کے لیے زیادہ استعمال لا کا ہے, تو وہ ماں والی ٹینشن بھی ختم ہوگی کہ یہاں پر ماں آ رہا ہے تو کیسے پتہ چلے گا. زیادہ تر مضارع کے لیے لا آئے گا. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد مضارع کے لیے ایکسٹرا جو حروف نفی ہیں وہ ہم نے پڑھے. وہ اسپیشل حروف, خاص حروف نفی ہیں دو, جو صرف اور صرف مضارع کے لیے استعمال ہوتے ہیں, ماضی کے لیے استعمال نہیں ہوتے. اور وہ کون سے ہیں؟ لم اور لن. ان کی خاص بات کیا ہے؟ لم کی خاص بات کیا ہے کہ اس نے دو کام کرنے ہیں. ایک ظاہری تبدیلی کرنی ہے, آخر میں جزم دے دینی ہے, یا نون کو گرا دینا. جہاں پہ نون آنی اونا میں سے نون کو گرا دینا ہے, جہاں نون نہیں ہے وہاں پہ جزم دے دینی. جیسے لم یفعل, لم یفعلا, لم یفعلوا, لم تفعل, لم تفعلا, لم تفعلوا, لم افعل, لم نفعل, لم تفعل. یہ اس نے کام کرنا ہے, یہ ظاہری تبدیلی ہے. باطنی تبدیلی کیا ہے یا معنوی تبدیلی کیا ہے اصل میں ترجمے کے اندر؟ کہ اس نے فعل مضارع کو ماضی کے معنی میں لے جانا ہے. لیکن چونکہ مضارع کے اندر استمرار, یہ کنٹینیوٹی پائی جاتی ہے, لہٰذا اب یہ نفی بھی کنٹینیوس ہوگی ماضی کے اندر. لم یفعل, اس نے کبھی نہیں کیا. لم یفعلا, ان دو نے کبھی نہیں کیا. لم یفعلون, سب نے کبھی نہیں کیا. لم تفعل, آپ ایک نے کبھی نہیں کیا. لم تفعلا, لم تفعلوا, لم افعل, لم نفعل, لم تفعل. تو ترجمہ کیا ہے؟ اس یعنی کہ کبھی نہیں کیا, کبھی نہیں کے معنی اس میں ہم ایڈ کر دیں گے. لن جو ہے وہ بھی مضارع میں داخل ہوتا ہے, اس کی بھی دو خاص دو کام وہ کرتا ہے.
ایک ظاہری تبدیلی، جزم کی بجائے کیا دے گا؟ زبر دے گا، اور نون جہاں پہ ہوگا اسے گرا دے گا. لن یفعلا، لن یفعلا، لن یفعلوا، لن تفعلا، لن تفعلا، لن تفعلوا، لن افعلا، لن نفعلا، لن تفعلا. یہ تو ہوگی ظاہری تبدیلی. مانوی تبدیلی کیا ہے؟ کہ شدت سے نفی کرے گا اور عام طور پہ مستقبل کا ترجمہ ہی کر دے گا، حال کا ختم کر دے گا. لن یفعلا، وہ ہرگز نہیں کرے گا. لن یفعلا، وہ دو ہرگز نہیں کریں گے. لن یفعلوا، وہ سب ہرگز نہیں کریں گے. آپ ایک ہرگز نہیں کریں گے، آپ دو ہرگز نہیں کریں گے، آپ سب ہرگز نہیں کریں گے، میں ہرگز نہیں کروں گا، ہم ہرگز نہیں کریں گے. بہت ساری مثالیں قرآن کریم میں موجود ہیں. لن نصبرا، ہم ہرگز صبر نہیں کریں گے. لن یغفر اللہ، اللہ ہرگز معاف نہیں کرے گا منافقین کو، وغیرہ وغیرہ. بہت ساری مثالیں قرآن کریم میں موجود ہیں. اس کے ساتھ ہم نے ایک اور چھوٹی سی چیز دیکھی کہ یہ لم اور لن تو نفی کے لیے آ رہے ہیں نا، لیکن یہ جو ظاہری تبدیلی کر رہے ہیں، لم آخر میں جزم دے رہا ہے، یہ نون گرا رہا ہے، اور لن آخر میں زبر دے رہا ہے، یہ ظاہری تبدیلی لم اور لن کے علاوہ اور حروف بھی ہیں جو کرتے ہیں فعل مضارع کے ساتھ، اگرچہ وہ حروف نفی نہیں ہے. اس بات کو سن لیں کہ وہ حروف نفی نہیں ہے، لیکن وہ یہ والی تبدیلی کرتے ہیں. فعل مضارع کو جزم دینے والے حروف لم کے علاوہ بھی ہیں، فعل مضارع کو زبر دینے والے حروف لن کے علاوہ بھی ہیں، جن کو ہم نے ذکر کر لیا تھا. اور اس کے بعد پھر ہم نے جو لاسٹ لیسن میں کانسیپٹ پڑھا وہ یہ پڑھا کہ فعل مضارع سے دو اور طرح کے فعل نکلتے ہیں یا بنائے جا سکتے ہیں، فعل امر اور فعل نہیں. فعل امر جو ہے، امر کا مطلب ہے کسی کام کا کہنا، اسی سے آمر لفظ نکلا، ڈکٹیٹر. اور الف والا امر، عین والا نہیں. اور نہیں جو ہے وہ ہے روکنا. امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر، یہ بڑی مشہور ٹرم ہے جو ہماری اسلامک شریعہ میں استعمال ہوتی ہے، آپ نے اسلامیات میں بھی پڑھی ہوگی یقیناً. امر بالمعروف نیکی کا کہنا یا حکم دینا، اور نہیں عن المنکر برائی سے روکنا. تو اس سے آپ یاد رکھیں اوامر و نواہی اس کی جمع ہے جو استعمال ہوتی ہے اردو میں بھی. تو امر جو ہے اس میں کہا جائے گا کسی کام کا، نہیں میں روکا جائے گا. اچھا، اس میں ساری بات کرتے ہوئے میں ایک بات بھول گیا ہوں، وہ یہ کہ فعل ماضی اور مضارع کے جو وزان ہم نے پڑھے، ماضی کے تین کون سے پڑھے ہیں؟ فعل، فعل، فاعل اور فاعل. اور مضارع کے تین کون سے پڑھے؟ یفعلو، یفعلو اور یفعلو. نہیں، میں نے مضارع کے باقی دو وزن بھی ڈسکس کیے. یفعلو ایک وزن ہے، یفعلو ہے، اور یفعلو ہے. تو وہی عین کلمے پہ حرکت کے فرق کے ساتھ. تو یہ جو تین وزن ماضی کے کون کون سے؟ فعل، فاعل، فاعل. تین مضارع کے یفعلو، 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 ان کے ڈفرنٹ کمبینیشنز کو اگر یکجا کر دیا جائے اور ایک ایک جوڑا بنا لیا جائے تو انہیں کہتے ہیں باب. اس ایک جوڑے کو، ایک پیئر کو کیا کہتے ہیں؟ باب کہتے ہیں. باب، باب مینس دروازہ، گیٹ. اور کیوں باب کہتے ہیں؟ کہ جیسے دروازے سے جب کوئی چیز انٹر ہوتی ہے تو وہ دروازے کی سی شکل اختیار کر لیتے ہیں. یا اگر آپ کمپیوٹر سائنس کے اسٹوڈنٹس ہیں تو آپ لاجک گیٹس کو جو ہے وہ سمجھتے ہیں. لاجک گیٹس ہوتے ہیں کمپیوٹر کے اندر، سائنس کے اندر آپ نے پڑھا ہوگا. بہرحال، تو یہ دروازے جو ہے یہ ماضی مضارع کا کمبینیشن ہے. اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد ہے کہ اس وزن کے کمبینیشن کو آسانی یاد رکھنا. اور عربی زبان کے اندر بہت سارے روٹ لیٹرز ایسے ہیں جو اس کو فالو کرتے ہیں، ان ابواب کو. بیسیکلی اصل بات یہ ہے کہ عربی زبان کے اندر جو روٹ لیٹرز ہیں نا، آپ نے اس سے ماضی اور مضارع بنانا ہے. دیر آر مینی کمبینیشنز پاسبل. کون سا، کوئی سا بھی ماضی کا وزن لے لو، کوئی سا بھی مضارع کا وزن لے لو، لیکن ایسا نہیں ہے، اتنی کھلی چھوٹ نہیں ہے آپ کے پاس. اب آپ نے مثال کے طور پہ سین میم عین کو لے لیا، تو اب آپ کے پاس یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں یار جو مرضی پک کر لو ماضی کا وزن اور جو مرضی مضارع کا وزن پک کر لو. اہل زبان نے باؤنڈ کر دیا ہے، اہل زبان نے استعمال کر کے دکھا دیا کہ نہیں بھائی نہیں، اس کے لیے یہ والا ماضی کا وزن پک کرنا ہے، یہ والا مضارع کا پک کرنا ہے، بس، اور نہیں کر سکتے. تو آپ یہ کس طرح یاد رکھیں گے کہ یار فعلا پک کرو، یہاں سے فاعلہ پک کرو اور یفعلو پک کرو؟ یہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اس کو آسان کرنے کے لیے کیا کیا کہ ہم نے چار مشہور کمبینیشن لے لیے جو زیادہ استعمال ہوتے ہیں، اور ہر ایک کمبینیشن کی ایک مثال جو ہے وہ لے لی، اور اس کو ایک سمبولک نیم بھی ہم نے دے دی. اب ہمارے پاس چار جو ہے نا وہ باب آ گئے، چار ڈورز، دروازے آ گئے. چار گیٹس کون سے آ گئے؟ باب، ضاد، باب، باب فا، باب ضاد، باب نون اور باب سین. یہ نک نیمز ہے بیسیکلی. اور یہ آپ دیکھیں الفابیٹ لیٹرز ہم نے یوز کی. باب ضاد کا باب جو ہے وہ فا کا مطلب کیا ہے؟ فتح یفتح. بس آپ نے یہ وزن یاد، ماضی کے لیے فتح، مضارع کے لیے یفتح. باب ضاد کا مطلب کیا ہے؟ ضرب یضرب. باب نون کا مطلب کیا ہے؟ نصر ینصر. اور باب سین کا مطلب کیا ہے؟ سمع یسمع.
اگر آپ یہ چار ان کے وزن یاد رکھ لیں تو آپ کو یہ آسانی ہو جاتی ہے کہ کون سے روٹ لیٹرز کے لیے کون سا باب استعمال ہوتا ہے عربی زبان کے اندر، اور آپ اس کو پہچان بھی لیتے ہیں. ترجمے میں تو شاید یہ زیادہ ہیلپ نہیں کرتا، لیکن اتنی پہچان آپ کو حاصل ہو جاتی ہے. اور یہ پہچان پھر ہماری ہیلپ کرتی ہے کہ اس میں امر اور نہیں کے اندر. اب آپ واپس آتے ہیں امر اور نہیں کی طرف واپس آ جاتے ہیں. فعل امر اور فعل نہیں، ہم اس کی بات کر رہے تھے. امر وہ ہے جس میں کسی کام کا کہا جا رہا ہے، نہیں وہ ہے جس میں کسی کام سے روکا جا رہا ہے. آپ لوگ میرے ساتھ ہیں نا، سو تو نہیں رہے؟ اچھا، ریپیٹ کرنے کی آپ نے بات کی present ہے sir. عمران جی، ٹھیک ہے الحمدللہ. Sir کون وہ سی نہیں بات ہوتا ریپیٹ کروں؟ باپ والی بات ریپیٹ کروں؟ یہ جو باپ والے ٹھیک ہے، میں نے دیکھیے. کلیئر نہیں ہوا تھا. اچھا ٹھیک ہے، دیکھیں میں نے آپ کو میں نے اصل میں آپ تھوڑا کانسیپٹ مزید آسان کر کے ایکسپلین کر رہا ہوں، اس پہلو سے شاید جو اس دوران کئی مرتبہ ذہن میں نہیں آتا جب ہم پڑھا رہے ہوتے ہیں سبق. دیکھیے میں نے آپ سے بات کی کہ آپ کو روٹ لیٹرز کی تو سمجھ آ گئی ہے نا، روٹ لیٹرز کیا ہوتے ہیں، رائٹ؟ روٹ لیٹرز 3 لیٹرز ہیں الفابیٹ کے جو بنیاد ہے، جس سے آپ نے ماضی بھی بنانا ہے اور مضارع بھی بنانا ہے، اور بہت سارے اور الفاظ بنتے ہیں اس کے اندر اس سے. اب اگر میں آپ سے کہوں کہ یہ روٹ لیٹر لیں، کوئی سے بھی آپ کو میں روٹ لیٹر دے دوں 3 جو آپ نے سنے بھی نہیں شاید، آپ کی ووکیبلری میں بھی نہیں ہے، اور میں آپ سے کہتا ہوں کہ آپ اس سے ماضی اور مضارع بنائیں، آپ میرے سے کیا سوال کریں گے؟ آپ کا سوال میرے سے کیا ہونا چاہیے؟ کیونکہ یہ انفارمیشن ادھوری ہے جو میں نے آپ کو دی. سر باپ آپ میرے سے پوچھیں گے نا کہ ہاں کون سے آپ باپ میرے سے سے پوچھیں گے نہیں باپ تو خیر آپ کو نہیں پتا ابھی باپ کا وزن کون سا وزن پوچھیں گے آپ. وزن آپ پوچھیں کہیں گے. گے کہ سر مجھے یہ بتائیے جناب کہ ماضی کا کون سا وزن استعمال کروں فعل فاعل فاعلہ میں سے، اور مضارع کا یفعل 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 میں سے کون سا استعمال کروں؟ بات فالو کر رہے ہیں عمران آپ؟ توجہ چاہیے آپ کی عمران. جی سر. ٹھیک ہے، بات پوری فوکس اپنا یہاں پہ رکھیے. تو آپ میرے سے پوچھیں گے وزن کہ کون سا وزن استعمال کرنا ہے، ماضی کا کون سا مضارع کا. تو میں آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ ماضی کا فاعلہ استعمال کر لو. آپ کو میں نے روٹ لیٹر دیے سین میم اور عین، اور آپ نے میرے سے پوچھا سر وزن کون سا استعمال کروں، میں نے کہا ماضی کے لیے فاعلہ استعمال کر لو، مضارع کے لیے یفعلو استعمال کر لو، اور آپ نے کہا ٹھیک ہے فاعلہ کا استعمال کیا سمیع بن گیا، یفعلو کا استعمال کیا تو یسمع بن گیا. تو سمیع یسمع یہ جو ہے وہ ماضی سمیع سے پھر گردان کریں گے آپ، سمیع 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 سمعت سمعتم، اور مضارع کریں گے یسمع یسمعان یسمعون اینڈ سو آن. اب یہ جو ڈفرنٹ روٹ لیٹرز ہیں نا، بہت سارے روٹ لیٹرز ہیں عربی زبان کے اور قرآنی عربی کے 4500 روٹس ہیں جو قرآن کریم میں استعمال ہوتے ہیں، 4500. اس میں سے کچھ بہت فریکوینٹ ہیں، کچھ صرف ایک ایگزامپل ہے اس روٹ سے صرف ایک لفظ قرآن پاک میں آیا بس. بہت سارے ایسے بھی ہیں، اور ہم کور کس کو کرنا چاہ رہے ہیں جو زیادہ فریکوینٹ ہے، اور ان میں سے اکثر اردو کے ساتھ کامن بھی ہے. یہ بھی ہماری خوش آئند بات ہے ہمارے. اب یہ جو بہت سارے روٹس ہیں اور ڈفرنٹ کمبینیشن ان کے استعمال ہو سکتے ہیں، اس کو آسان کرنے کے لیے ساری بات کو کیا کیا اہل زبان نے، عربی گرامر بنانے والوں نے، انہوں نے کہا کہ آپ اس ساری لمبی چوڑی کمبینیشنز کو چھوڑیں، آپ بس یہ 4 جو ہے نا وہ یاد رکھ لیں کمبینیشن. 4 کمبینیشن بھی نہ یاد رکھیں اس طرح فاعلہ کی شکل میں نہ یاد رکھیں، آپ اس کی آسان والی مثال سے یاد رکھیں. ہر ایک مثال لے لیں اور اس کو سٹینڈرڈ بینچ مارک بنا لیں، وہ آپ کا بینچ مارک بن جائے گا. ایک طرح سے بینچ مارکنگ سمجھتے ہیں آپ؟ یہ سٹیمپ بن گئی، ربر سٹیمپ. جیسے ربر سٹیمپ پہ ہم بس انک لگاتے ہیں اور بس ایسے سٹیمپ لگاتے ہیں اور اس کے مطابق ہی چیزیں ساری کی ساری آ جاتی ہیں. تو آپ سمجھیں کہ یہ ربر سٹیمپ جو ہے نا انہوں نے 4 ہمیں بنا کے دے دی. وہ کون کون سی ہیں آپ ان کو یاد کر لیں. فتح یفتح، میرے ساتھ پڑھیں ذرا، میرے ساتھ پڑھیں. فتح یفتح، فتح یفتح. نہیں عمران خصوصی طور فتح پر پڑھیں. یفتح. فتح یفتح، فتح یفتح. ضرب یضرب، ضرب یضرب. نصر ینصر، نصر ینصر. سمع یسمع. سمع یسمع. سمع یسمع.
سامع یسمع. يسمع ٹھیک ہے ٹھیک ہے. یہ چار آپ کو سمجھے کہ یاد ہو گئے, زیوم کر لیں کہ آپ کو چار یاد ہو گئے. ٹھیک ہے, وقت کم ہے, میں آپ کو ہم نے بہت بس کو دہرایا ہوا. اب کیا ہوگا کہ میں آپ کو روٹ لیٹر کوئی اور دوں گا اور میں کہوں گا کہ ان چاروں میں سے میں آپ کو کوئی ایک بتایا کروں, اور ان چاروں کو بھی اس طرح آپ کو مزید یعنی کہ اس کو شارٹ کر کے اگر یاد رکھنا ہے تو آپ فتح یفتح کو فا, فرسٹ لیٹر فا لے لیں گے, اور ضرب یضرب کا ضاد لے لیں گے, نصر ینصر کا نون لے لیں گے, اور سمیع یسمع کا سین لے لیں گے. اب میں آپ سے کہوں فا استعمال کریں جس کے باب فا استعمال کریں, یہ روٹ لیں. آپ کہیں گے سر مجھے وزن بتائیں ماضی مضارع کا, میں وزن کی بجائے آپ کو کیا کہوں گا, باب فا استعمال کریں. آپ باب فا پہ فوراً آپ کے ذہن میں آئے گا فتح یفتح. اب جین عین لام, جیم عین اور لام میں نے آپ کو دیا, اور آپ کو میں نے ساتھ میں بتایا باب فا استعمال کریں, جس کو فوراً آپ نے ڈی کوڈ کیا اپنے ذہن کے اندر فتح یفتح. تو آپ بتائیے جیم عین لام سے کیا بنے گا, ماضی اور مضارع کیا کیا بنے گا؟ جعل يجعل جعل یجعل. ویری گڈ. ٹھیک ہے, اب افادیت سمجھ میں آ گئی کہ باب کی افادیت کیا ہے, یہ اس کی افادیت ہے بس. تو یہ جو باب, جب آپ چار باب اچھی طرح ہم نے رٹ بھی لیے, اس کی ہم نے بہت ساری ایگزامپلس بھی دیکھی, آپ سے میں نے پوچھی. اب امر اور نہیں کی اگر بات کریں, اب وقت سارا اس میں نکل گیا, فعل امر اور فعل نہیں کی بات کریں تو اب ہمیں کیا کرنا ہے, انہی چار باب میں سے ہر ایک کا فعل امر کا وزن یاد رکھ لینا. بس باب فتح یفتح سے فعل امر کیسے بنتا ہے, اب کیسے بنتا ہے میں اس ڈیٹیل کو اسکپ کر رہا ہوں, وہ لاسٹ لیسن میں ویسے بھی تھی اور موسٹ ریسنٹ ہے, تو آئی ازیوم کہ سب کو زیادہ اچھی طرح وہ یاد ہے. تو باب فتح یفتح سے آپ کیا کہیں گے, افتح. اس کا اشارہ بھی ایسے دیکھیے, افتح. افتح کا مطلب کیا, تم ایک کرو, افتح. باب ضرب یضرب سے اضرب, باب نصر ینصر سے انصر, باب سمیع یسمع سے اسمع. تو آپ کو یہ جس طرح آپ نے وہ چار یاد کیے, آپ کو یہ چار بھی یاد کریں, افتح, اضرب, انصر, اسمع. افتح تم ایک کھولو, اضرب تم ایک مارو, انصر تم ایک مدد کرو, مذکر کی بات ہو رہی ہے, اسمع تم ایک سنو, اجعل. اب آپ جعل یجعل میں آپ کو دیا تھا, اسی پر باب فا سے فعل امر بنائے. باب فا کا فعل امر کیا, افتح. آپ کہیں گے اجعل. ٹھیک ہے, تو اجعل مطلب کیا ہوگا, تم ایک بناؤ. جو روٹ کا معنی ہے وہ پھر آپ یہاں پر لائیں گے, تم ایک کرو, تم ایک بناؤ. اسمع تم ایک سنو, اقتل تم ایک قتل کرو. ٹھیک ہے, اور اب جو ہے وہ آپ فعل نہیں کی بات کرتے ہیں تو اس میں آپ نے کیا کرنا ہے, لا لگا دینا ہے, اور مخاطب والا جو تھا نا صیغہ مضارع کا, وہ استعمال کرنا. تو لا تفتح فعل باب فتح, باب فا سے کیا ہوگا, لا تفتح. باب ضاد سے کیا ہوگا, لا تضرب. باب نون سے کیا ہوگا, لا تنصر. باب سین سے کیا ہوگا, لا تسمع. بس آپ نے یہ چار اگر یاد کر لیے سانچے یا ربر سٹیمپس کی جو شکل ہے باب کے وزن, بس اب آپ اس پہ اور بہت سارے باب ضاد سے میں کہتا ہوں باب ضاد کو استعمال کریں, لام میم ظلم. تو آپ کہیں گے لا تظلم, ظلم مت کرو, لا تظلم. اور اظلم ظلم کرو, اور لا تظلم ظلم نہ کرو. انصر مدد کرو, اس طرح اقتل قتل کرو, لا تقتل مت قتل کرو. تو فعل امر اور فعل نہیں, نہیں جو ہے اس میں جو علامت مضارع ہے نا وہ انٹیکٹ رہتی ہے اور وہ مخاطب کی ہوتی ہے. اچھا آپ اس کے باقی صیغوں کی بات کر لیں نا آپ, جیسے ہم نے کہا جی افعل ہے پہلا صیغہ, افعل یا افتح تم ایک کھولو, افتح تم دو کھولو, تو افتحا تم سب کھولو, افتحو تم ایک مؤنث کھولو, افتحی, افتحا, افتحنا. بس 6 صیغے ہم نے اس کے بنانے ہوتے ہیں. وزن پہلے صیغے کا ہوتا ہے, باقی 6 صیغے ہم علامت لگاتے ہیں فاعل کی, بالکل وہی کانسیپٹ جو ہم نے ماضی اور مضارع میں کی. اسی طرح فعل نہیں ہے تو لا تفعل, لا تفعلا, لا تفعلو, لا تفعلی, لا تفعلا, لا تفعل. اس میں کوئی بھی اگزامپل آپ لے کے 6 صیغے اس کے بھی بنا سکتے ہیں. تو چونکہ مخاطب سے ہم بات کر رہے ہیں نا, آپ نے پوچھا تھا کہ اس میں تا کیوں آ رہی ہے شروع میں فعل نہیں کے اندر, مخاطب کی صیغے سے ایکچولی ہم نے فعل امر بنایا, اور نہیں مضارع مخاطب کی صیغوں کو لے کر وہ پورا پروسیس ایکسپلین نہیں کیا جا سکتا, وہ صرف آپ کو کانسیپٹ کلیئر کرنے کے لیے دکھایا تھا. تو یہاں تک الحمدللہ ہم نے کنکلوڈ کر لیا. ہاں اس کے اندر بھی آپ نے نہیں بھولنا مفعول کا کانسیپٹ, مفعول کا کانسیپٹ جان نہیں چھوڑے گا, چونکہ یہ فعل ہے نا, فعل ماضی میں بھی مفعول سے آخر میں لگایا ضمیر کی شکل میں,
فعل مضارع کے آخر میں بھی مفعول آ سکتا ہے، فعل امر کے آخر میں بھی وہی ضمائر متصلہ کی شکل میں مفعول آ سکتا ہے. جیسے انصر ہو، تم ایک مدد کرو اس کی، انصر نی، تم مدد کرو میری، لا تظلم، لا تظلم میں آخر میں میم ساکن آ رہا ہے، لا تظلم نی، نہ ظلم کرو میرے پر، لا تظلم نی. تو مفعول کی ضمیر یہاں پر بھی آ جائے گی اسی طرح، چاہے فعل امر ہو چاہے فعل نہیں، ماضی مضارع امر نہیں، کسی کے آخر میں بھی ضمائر متصل آئے گا مفعول کے لیے، یہ آپ یاد رکھیے. کوئی سوال ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں، ادروائز ہماری سمری مکمل ہو. جی سر. جی حبیبہ پوچھیے. سر وہ اسائنمنٹ کے بارے میں، اچھا سر اسائنمنٹ میں ایک آئے تھے یا ایھا الذین آمنو، اس میں تستانسو اور وتسلیمو ان کے اینڈ پہ نون نہیں ہے، تو یہ فعل نہیں میں بھی نہیں آ رہے، امر میں بھی نہیں آ رہے، اور وہ یعنی کہ مضارع کے اینڈ پہ تو نون ہوتا ہے. سلموا علی اہلھا. یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی. جی جی یہ والا. جی ایک منٹ ٹھہرے، مجھے آیت دیکھنے دیں. اس وقت میرے ذہن میں بالکل تھا یہ، لیکن ایک منٹ شاید، تو انشاءاللہ میں دیکھوں گا تو مجھے یاد آ جائے گا. اسائنمنٹ امر نہیں، امر نہیں والی اسائنمنٹ تھی نا. جی ٹھیک ہے. یا ایھا جی الذین سر. جی آمنوا لا سکس. تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم. یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر حتی جی بالکل بالکل، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیے جی جی آپ کا سوال کا جواب نا ہمارے لیسن میں موجود ہے، میں اسکرین شیئر کر دیتا ہوں. آپ میں سے جو لوگ اگر کرنا چاہتے ہیں لیو، یو کین لیو ناؤ، کیونکہ اب ٹائم مکمل ہو گیا. میں آپ لوگوں کو اسکرین نظر آ رہی ہے آپ کو؟ جی سر. اچھا جی. جی اس جی میں یہ دیکھیے، یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلھا. آپ کو یاد ہوگا جب بتایا تھا، بلکہ آج میں نے یہ بات دہرائی بھی ہے، کہ جب فعل مضارع لم اور لن کی جب ہم نے بات کی کہ یہ کیا کرتے ہیں، یہ ظاہری تبدیلی کیا کرتے ہیں، لم جزم دے دیتا ہے یا نون کو گراتا ہے، اور لن بھی جو ہے نون کو گرا دیتا ہے، اور اس کے علاوہ اور بھی جی حروف ہیں جو یہ کام کرتے ہیں. تو حتی ان میں سے ایک، حتی جو ہے یہ زبر دیتا ہے، یہ نون گرا دیتا ہے. تو یہاں پر ٹھیک ہے. تستأنس و تسلم یہ دونوں ہیں، یہ فعل امر نہیں ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ علامت مضارع شروع میں ہے. فعل امر میں علامت مضارع نہیں تھی، ایسا ہی ہے نا. جی جی قتلو جی ہے سر. جیسے، یا ونصرو ہے، وفعلو. تو اب چونکہ علامت مضارع ہے تو یہ فعل امر نہیں ہو سکتا. ایک تو آپ رول آؤٹ کس طرح کر سکتے ہیں، نون گرا ہوا تھا ٹھیک ہے، آپ کو شک پڑا کہ یہ فعل امر ہو سکتا ہے، لیکن حتی جو ہے اس نے اصل میں حتی تستأنسون وتسلمون علی، تو یہ فعل امر نہیں ہے. اور فعل نہیں تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کیونکہ لا شروع میں نہیں لگا ہوا. فعل نہیں میں علامت مضارع ہوتی ہے نا، لیکن لا تو ہونا چاہیے، لا تو ہے ہی نہیں. سر ایکچولی، جی سر مجھے سمجھ آ گئی سر. ایکچولی مجھے کنفیوژن یہ ہوئی تھی کہ فعل امر تو نہیں ہے کیونکہ الف نہیں ہے اور علامت مضارع ہے. ہاں جی ایک جی ٹھیک ہے. آیت کی آپ نے مثال دی تھی لیسن کے دوران میں، جہاں پہ اکٹھے دو الفاظ یوز ہوئے ہیں ہوں اور ایک کے ساتھ لا نہیں ہے، ٹھیک ہے. لیکن وہ اچھا فعل اس نہیں دیکھیے میں آ رہا ہے. وہ ایک بہت ہی لیس فریکوینٹ کیس ہے، نمبر ون، اس لیے آپ اس کو شاید تھوڑی دیر سے بھول جائیں، بلکہ آپ اس کو اس طرح سمجھ لیں. ایسا کیس تب ہوتا ہے جب پہلے ایک فعل نہیں گزرا ہے جس کی شروع میں لا ہے. وہ ایگزامپل کیا ہے؟ جی سر. ایگزامپل سورہ میں نے آپ کو بقرہ سے دی تھی، بنی اسرائیل کا ذکر ہے جہاں پر جی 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 وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. تو اس میں دیکھیں نا، جی سر. ولا لا تلبسو پہلے لا کے ساتھ آ چکا ہے، اور پھر واو زبر وا آ رہا ہے. تو اگر یہاں پر ہوتا نا لا تستأنسو وتسلمو، تو پھر آپ کی وہ والی چیز اپلائی ہو کہ آپ کہتے ہیں کہ لا تستأنسو پہلے نہیں ہے، اور واو زبر وا جب چونکہ آیا ہے تو اب لا دوبارہ لانے کی ضرورت نہیں ہے، لہٰذا تسلمو لا کے بغیر. ٹھیک ہے. اصل میں سر وہ واو میں جو لا ہے نا، تدخلو پڑھا تھا تو مجھے تھا کہ شاید اس کے اچھا ساتھ لا اچھا رہا ہے، اس لیے اچھا. آگے بھی ہو. ہاں جی. ٹھیک ہے. نہیں آپ اسی لیے نا آپ وہ والی ایگزامپل کو بھول گیا تھوڑی دیر، اس لیے میرا خیال ہے کہ ابھی زیادہ مشکل ہو جائے گا نہیں آپ کے سر لیے اب درد مجھے کرنا. سمجھ آ گئے. جی جی سر اب سمجھ آ گئی. جی یا سر. آپ یہ دیکھیں نا، یہاں پر حتیٰ جزاک. آ رہا ہے، ایسے اس کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. جی ٹھیک ہے. جی جی
ٹھیک ہے. اور باقی سب لوگوں نے اسائنمنٹ آئے اوکے, کافی سارے لوگوں کی ٹھیک تھی ماشاءاللہ. اور ترجمہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ 6 الفاظ کا کرنا ہے, پوری آیات کا ترجمہ نہیں تھا جس نے میرا خیال. اور کچھ اسٹوڈنٹس نے کیا کیا, انہوں نے صرف ترجمہ لکھ کے بھیج دیا اور نہیں آئیڈینٹیفائی کیا کہ فعل امر اور فعل نہیں کون سے ہیں, تو ان کو مارکس کٹے ہیں ان کے. کیونکہ اس کا جو آبجیکٹو تھا وہ یہ تھا کہ فعل امر اور نہیں کو آپ پہچانے, نہ کہ, اور اس کی جو حمزہ ہے فعل امر کا میں نے خاص طور پہ مینشن کیا تھا کہ اس کا اوپر حرکت ڈالنا ضروری ہے تاکہ کلیئر ہو جائے کہ آپ کو کانسیپٹ سمجھ میں آ گیا. سر اسی حرکت کے بارے میں مجھے یہ پوچھنا تھا، یہ جو جی حمزۃ الوصل پہ لگتی ہے نا، جی سر جی جی آپ نے بالکل بولا بالکل. تھا نا کہ یہ جو اگر واو ہوگا، سوری جو پیش ہوگا تو پھر تو ہوں. پیش لگے گا حمزۃ الوصل پہ، لیکن ہاں جی اگر ہاں, زبر اور زیر ہوگی تو پھر زیر لگے گی. زیر لگے گی, جی بالکل ایسے ہی ہے. جی لیکن ہم نے پڑھا تھا، وہ پہلے ٹیچر نے پڑھایا تھا تجوید میں، کہ وہ کہہ رہی تھی جی جی. آئین کلمے پہ جو حرکت ہوگی نا وہ لگے گی پہلے حمزۃ الوصل پہ. نہیں نہیں بالکل بھی نہیں, تو ہم لوگ ایسا اس نہیں ہو طرح سے سکتا. پڑھ رہے تھے، مجھے پھر وہ کنفیوژن ہو رہی تھی کہ یہ. اچھا, صرف ایک کیس ایسا ہے جب حمزہ وصلی پہ زبر آتی ہے, صحیح. اور وہ کیس جو ہے وہ ایڈوانس اوزان کا ہے. صرف ایک وزن خاص ایسا ہے کہ اس کے فعل امر کے حمزہ پہ زبر ہوتی ہے, لیکن چونکہ ہمارا وہ اسکوپ نہیں ہے اور آپ کو اسکوپ سے باہر ٹیسٹ میں کچھ دیا نہیں جائے گا, اس لیے آپ جی بس ابھی صرف یہ یاد رکھیں. ٹھیک ہے. تو زیر ہی ہے. تو آپ کی تصحیح ٹیچر نے اگر یہ بتایا ہے تو ان کی بھی آپ, ان کو بھی ان کے نالج میں بات نہیں ہے تاکہ وہ بھی اپنی تصحیح کر لیں. کیونکہ قرآن جی کریم کی تلاوت میں ہم غلطی کریں گے تو ترجمہ بگڑ سکتا ہے اور لہنے جلی ہو سکتا ہے, تو زیادہ سنگین ہے وہ. جی سر. بارک اللہ علی ولکم فی القرآن الحکیم.